हुकूमत सिंध की जानिब से दुनिया का सबसे बड़े में बड़ा जो प्रोजेक्ट है जिसको बहुत ज़्यादा पजीराई मिल रही है वो है हाउसिंग प्रोजेक्ट। और वो प्रोजेक्ट जो है मुख्तलिफ अजला में लोगों को ना सिर्फ घर बनाने के पैसे दिए जा रहे हैं लेकिन लोगों को उस ज़मीन की मिल्कियत भी दी जा रही है। और उसमें लाड़काना में चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और वज़ीर आला सिंध ने पर्सनली जो है लोगों को सनतें दी, और वो भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के कहने पे ख़वातीन को इस मुल्क में ख़वातीन को एम्पावर किया जा रहा है। क्योंकि जो हमारी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में जो एक थ्योरी होती है कि ख़वातीन को के साथ जो है वो ज़्यादती जुल्म भी ज़्यादा होते हैं और उनको वो मुआशरे में वो स्टेटस जो है उसके लिए कम कोशिश होती है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा कोशिश ये की कि ख़वातीन को एम्पावर कैसे किया जाए, ख़वातीन को मर्दों के ऊपर प्रायोरिटी किस तरह दी जाए। और उसलिए ही पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने हमेशा यही कोशिश की कि हर चीज़ में ख़वातीन को एम्पावर किया जाए। उसके बाद हमने लाड़काना के बाद जैकबाबाद में 24 जुलाई को प्रोग्राम किया। उसमें जैकबाबाद में ख़वातीन को सनतें दी गई और उनको मालकाना हुकूक दिए गए उस ज़मीन के जहाँ पे वो अपना घर बना रही हैं। उसके बाद कंबर शहदाद कोट में किया गया, दादू में किया गया, नौशहर फेरोज और शिकारपुर में भी ये हमारे हम सनतें दे चुके हैं। अब जो है कल खैरपुर में देने जा रहे हैं हम सनतें ये। उसके बाद 3 अगस्त को बदीन में, शिकारपुर भी कल हो चुका है, शहीद बेनज़ीराबाद में 4 अगस्त को, मटियारी में 5 अगस्त को, फिर जामशोरों में। तो इस तरह पूरे सिंध भर में जहां जहां पर लोगों के घर गिरे थे वहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध भर में लोगों को पैसे दे रही है कि अपने घर बनाए और लोगों को जमीन का टाइटल दे रही है कि भाई आप ये जमीन के मालिक भी, जहां पे भी जो लोग सरकारी जमीनों पे बैठे हुए थे कि सरकारी जमीन की मिल्कियत भी आपके पास। तो 21 लाख लोगों को ये प्रोसीजर के जरिए ये चीजें दी जाएंगी। मैंने सोशल मीडिया पे किसी को दोस्त को देख रहा था, किसी ने लिखा कि जी ये हुकूमत तो 1 हफ्ते की मेहमान है, फिर ये झूठ बोल रहे हैं कि 21 लाख लोगों को कैसे देंगे ये। तो मैं सबको वाज़ेह करना चलूं, हमने जो सिस्टम मैकेनिज्म बनाया है वो सिस्टम मैकेनिज्म ऐसा नहीं है कि कोई और हुकूमत आए उस सिस्टम मैकेनिज्म को बुलडोज कर सके। इलेक्शन इंशाल्लाह जब भी हो, लेकिन ये सिस्टम चलता रहेगा, लोगों को घर मिलते रहेंगे। जो इंटरम सेटअप होंगी वो उनको भी इतनी वो नहीं होगी कि वो इन प्रोजेक्ट्स को बंद कर सके। इस तरीके से लोगों को 21 लाख लोगों को घरों के लिए पैसे मिलेंगे। 21 लाख लोगों में से जो लोग सरकारी जमीनों पर थे जिनके घर गिरे उनको उन जमीनों के मालकाना हुकूक मिलेंगे, चाहे केयरटेकर में कोई भी हो। इसी तरीके से हमने हर प्रोजेक्ट की कोशिश की है पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने कि हर प्रोजेक्ट वो लॉन्ग लास्टिंग चलता रहे, सस्टेनेबल हो। अगर हमने पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने यूनिवर्सिटियां बनाई हैं तो ये नहीं कि यूनिवर्सिटियां जो है हुकूमत गई तो यूनिवर्सिटियां बंद हो जाएंगी, तो यूनिवर्सिटियां चलती रहेंगी। कॉलेजेस बनाए हैं तो कॉलेजेस चलते रहेंगे। अगर पाकिस्तान की सबसे बेहतरीन से बेहतरीन मेडिकल फैसिलिटीज सिंध भर में और खुसूसी तौर पर कराची में दी गई हैं तो ये NICVDs भी चलती रहेंगी, ये साइबर नाइफ के कैंसर के इलाज भी चलते रहेंगे, ये चिल्ड्रन हॉस्पिटल भी चलती रहेंगी, ये SIUT भी चलते रहेंगे, ये हमारे इन्फेक्शन डिजीज हॉस्पिटल भी चलती रहेंगी, हमारे गवर्नमेंट में लोगों के मुफ्त में लिवर और लंग्स के ट्रांसप्लांट भी चलते रहेंगे। तो ये लाइफ टाइम के लिए पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने ये वो पौधे लगाए हैं जो इंशाल्लाह ताला ये चलते रहेंगे। और इंशाल्लाह ताला इलेक्शन के बाद दोबारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाएगी, ना सिर्फ सिंध में बनाएगी, पूरे पाकिस्तान भर में बनाएगी। दोबारा इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी इसी अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर, क्योंकि ये कारकर्दगी है जो कि पाकिस्तान में जो चीजें कहीं और नजर नहीं आई वो आपको आपके अपने सूबे में नजर आई हैं कि आपके अपने सूबे में सबसे कीमती चीज इंसान की सेहत, वो सारी चीजें हमने की। इसी तरह ट्रांसपोर्ट की बात करूं कि ट्रांसपोर्ट में हमने कैबिनेट से सब्सिडी अप्रूव करवाई चीफ मिनिस्टर साहब की मेहरबानी से। तो हमने वो 6 महीने के लिए सब्सिडी अप्रूव करवा ली, क्योंकि किराए तो बढ़ रहे हैं। आज भी आपने सुना होगा पेट्रोल के प्राइस बढ़ गए, तो अगर पेट्रोल की प्राइस और डीजल के प्राइस बढ़ जाए तो ये ना हो कि जी बसें बंद हो जाएं, कल को केयरटेकर गवर्नमेंट होगी, बसेस
جو ہے اس کو ہم سبسڈی نہیں دے رہے. تو ہم نے 6 مہینے کی سبسڈی دے دی ہے, اپروو کروا دی کیبنٹ سے کہ 6 مہینے کی سبسڈی جو ہے وہ ملتی جائے, تاکہ یہ لوگ 50 روپے میں ہی, چاہے پیٹرول ڈیزل کسی بھی قیمت پہ پہنچ جائے, لیکن وہ 50 روپے میں ہی ایئر کنڈیشنر بسز میں سفر کرتے رہیں. انرجی پروجیکٹس, جس طریقے سے ابھی آج پورے ملک میں آج بھی اسلام آباد میں کوئی سیمینار ہو رہا ہے یا کوئی کانفرنس ہو رہی ہے قدرتی معدنیات پر, اچھی بات ہے, ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں, قدرتی معدنیات پہ کام ہوتا رہے, کیونکہ آپ کے ملک کے اساس ہیں یہ چیزیں, یہ قدرتی معدنیات جو ہیں آپ کے ملک کو آگے لے کے جائیں گی. لیکن تھرکول کا کام جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے سب سے پہلے یہ خواب دیکھا تھا کہ ہم سندھ سے کوئلہ نکالیں اور سندھ کے کوئلے سے جو ہے ہم بجلی بنائیں اور پورا ملک میں سسٹین کریں. آج پوری دنیا کی اسٹڈی کہتی ہے, پورے پاکستان کی اسٹڈی کہتی ہے کہ سب سے بہترین دوبارہ سے آ گئے, بیچ میں یہ کلین انرجی کے ایشو سے اب ہر کوئی کہتا ہے کہ سب سے بہترین کوئلے کی انرجی ہے, سب سے سستی ہمیں جو کوئلے سے بجلی پیدا ہوتی ہے. تو یہ ویژن پاکستان پیپلز پارٹی کا تھا جس نے کوئلے پہ بجلی پیدا کی, کسی اور پارٹی نے نہیں کیا, کسی اور گورنمنٹ نے پاکستان میں نہیں کیا. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید کا مجھے میرپور خاص میں خطاب یاد ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ تھر کو دنیا جو ہے وہ کسی شخص کے حساب سے نہیں, تھر کے کالے کوئلے کے حساب سے جانتی ہے اور اس کی وہ پہچان ہوگی, اور وہ پہچان پیدا کی پاکستان پیپلز پارٹی نے. یہ ویژن تھا پیپلز پارٹی لیڈرشپ کے لیے کا, اس ہمارے ملک کے لیے, اس ہمارے پاکستان کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا یہ ویژن تھا اور انہوں نے کر کے دکھایا. بلینز آف روپیز تھر پارکر میں خرچ کیے حکومت سندھ نے, اور ڈائریکٹ اس بجلی نکلنے سے پاکستان کا ایز اے کنٹری بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے, اور ہم اس پاکستان کا حصہ ہیں. ڈائریکٹ کوئی سندھ حکومت کو بجلی نہیں مل رہی ہے, وہ پورا ہم پاکستان نیشنل گریڈ میں بجلی دے رہے ہیں ہم لوگ, لیکن اس کے لیے بلینز آف روپیز کا انفراسٹرکچر, ادھر پانی پہنچانا, ادھر سڑکیں کشادہ کرنا, سارا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ نے یہ ساری چیزیں کر کے دی. کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ویژن ہماری لیڈرشپ کا تھا اور ہے وہ ہمیشہ پاکستان کے لیے رہا ہے. ابھی سی پیک کے 10 سال سب منا رہے ہیں. سی پیک کا خالق, سی پیک کا آرکیٹیکٹ محترم آصف علی زرداری صاحب ہیں. آج ہم ویلکم کرتے ہیں کہ چائنیز ہائی پاور ڈیلیگیشن اس وقت پاکستان میں وزٹ کر رہا ہے, اور اس کے 10 سال کمپلیٹ ہوئے, پورے پاکستان کو, ہر پاکستانی کو مبارک ہو. لیکن مجھے فخر کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ ویژن, یہ آئیڈیا کہ پاکستان کو جوڑا جائے اقتصادی راہداری کے لیے, لوگوں کی امپلائمنٹ کے لیے, یہ میرے لیڈر محترم آصف علی زرداری صاحب کا ویژن ہے. تو آپ دیکھیں کہ پاکستان میں الحمدللہ آج ہم جس راہ پہ بھی جا رہے ہیں, آج اگر ہم بات کریں کہ ایگریکلچر سیکٹر میں بوسٹ ہو, بہت اچھی بات ہے. ہمارے ملک کی اکانومی جو ہے وہ بیس ایگریکلچر اس پہ کرتی ہے, لیکن ہم نے آج تک ایگریکلچر میں اتنا شاید کام نہ کر سکے. لیکن پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے یا پیپلز پارٹی کی فیڈرل گورنمنٹ بھی جب بھی رہی ہے تب بھی انہوں نے ہمیشہ ایگریکلچر سیکٹر کو دھیان دیا ہے. مجھے یاد ہے جب 2008 سے پہلے جب پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں تھی, ہم گندم امپورٹ کرتے تھے. جب محترم آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان بنے تو ہم نے گندم ایکسپورٹ کرنا شروع کی, پہلی دفعہ کہ وافر مقدار میں گندم پیدا ہوتی رہی اور ہم گندم ایکسپورٹ کر رہے تھے. کیونکہ محترم آصف علی زرداری صاحب کا یہ ویژن تھا کہ کبھی خدا نخواستہ قدرتی آفتوں کی وجہ سے فوڈ شارٹیج نہ ہو. ابھی جو سیلاب آئے, سیلاب میں بہت زیادہ نقصان ہوا, سب کا نقصان ہوا, لیکن وہی لیڈرشپ کا ویژن تھا کہ جی کیونکہ گندم کی قیمت میں اتنا زیادہ پروفٹ نہیں ہوتا تو لوگ شاید نہ اگائیں. جو 2200 روپے کی سپورٹ پرائز ہے وہ 4000 روپے کی گئی. وہ اس لیے 4000 روپے کی گئی کہ لوگ جو ہیں وہ گندم, لوگوں کو انکریج کریں کہ گندم لگائیں, فوڈ شارٹیج خدا نخواستہ نہ ہو. پھر جو ہم باقی باہر سے امپورٹ کر رہے تھے جو 10,500 روپے کی گندم, تو ہمیں اپنا پیسہ باہر بھیجیں ملک کا اور 10,500 روپے میں گندم خریدیں. اس سے بہتر تھا کہ ہم اپنے ملک میں اپنے کسان کو وہ فائدہ دیں اور 4,000 روپے کی گندم خریدیں. تو یہ سارے ویژن پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے رہے ہیں جو اس ملک میں ہمیشہ کام آتے رہے ہیں. اسی طریقے سے میرے قائد محترم شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ایٹمی ملک بنایا اس ملک کو, جو اس ملک کے لیے آج بھی سب سے بڑی سروائیول ہے. اسی طریقے سے اس ملک کو آئین دیا. تو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے ہمیشہ پاکستان کو بہتر سے بہتر سولوشن دیے, بہتر سے بہتر کانسیپٹ دیے جس سے پاکستان کو فائدہ پہنچا ہے. اور انشاءاللہ آئندہ بھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن پہ چلتے ہوئے, محترم آصف علی زرداری صاحب کے ویژن پہ چلتے ہوئے پاکستان آگے ترقی کرے گا.
کیونکہ جب بھی پیپلز پارٹی کو موقع ملا ہے اقتدار کا یا پیپلز پارٹی پاور میں آئی ہے تو پیپلز پارٹی نے وہ مثالی اقدامات کیے ہیں جس سے ملک کے لوگوں کی بہتری ہوئی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ میں عرض کروں گا کہ ہماری کوشش یہی ہے کہ جتنا بھی ریلیف لوگوں کو پہنچایا ہے اس سے زیادہ بھی پہنچائیں. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام میں رہ کر عوام کی خدمت کی ہے اور آئندہ بھی پیپلز پارٹی کی یہی کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ عوام کے ہر اس طبقے کی ہم کوشش کر سکیں جو واقعی میں مستحق ہیں کہ حکومت کے کوئی اس طرح کے اقدامات ہوں کہ ہر اس کلاس کے ہر اس طبقے کو وہ ڈائریکٹلی اس کو فائدہ پہنچ سکے. اکرم صاحب پہلے اکرم صاحب سر یہ بتا دیں کہ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی وفاقی حکومت پر یہ الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ یہ جو وفاقی حکومت ہے عوام کے بجائے اسٹیبلشمنٹ اور آئی ایم ایف کی پابند ہے اور ایک اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر کالے قوانین بنائے جا رہے ہیں اور آئی ایم ایف کے کہنے پر جو ہے وہ مہنگائی کا بوجھ جو ہے نا پر ڈالا جا رہا ہے. آج پھر جو ہے نا وہ پیٹرول پمپ گرا دیا, اس سے پہلے جو ہے بجلی کی قیمتیں بڑھائی گئی. تو کس طرح پاکستان پیپلز پارٹی سروائیو کرے گی ان حالات میں آگے چل کر؟ دیکھیں آپ کی بات جواب دیتا چلوں. جہاں تک آئی ایم ایف سے آپ نے بات کی آئی ایم ایف جو ہے وہ معاہدہ کرنا ان سے ایک مجبوری تھی اور مجبوری یہ تھی کہ آپ سے اس سے پہلے 3.5 سال جو شخص اس ملک پہ تھوپا گیا, نااہل ترین شخص جو جعلی مینڈیٹ کے ساتھ اس ملک میں کام کر رہا تھا, اس شخص نے اس ملک کو اور جس تباہی کے دورہ پہ کے کھڑا کیا ہمارے ملک کی اکانومی کو, اور اس شخص کی وجہ سے جو اس نے آئی ایم ایف سے وعدہ خلافیاں کی, جو کمٹمنٹ انٹرنیشنل کمٹمنٹ یہ نہیں ہوتی کہ میری اور کسی آپ کی میں کسی دوست کی میری کمٹمنٹ ہو جائے پھر میں مکر گیا. انٹرنیشنل کمٹمنٹس بڑے ہائیسٹ لیول پہ ہوتی ہیں. تو اس کی رسوائی کی وجہ سے ملک کی معیشت پہ دباؤ آیا اور انٹرنیشنل اسٹیشن بھی اس کا ایک ریزن ہے. جہاں تک آپ نے اسٹیبلشمنٹ کی بات کی, یہ بھی ایک فیشن بن گیا ہے کہ ہر چیز میں اسٹیبلشمنٹ کا ہم نام استعمال کر لیں. کیا اسٹیبلشمنٹ ہمارے ملک کی نہیں ہے؟ کیا وہ ہمارا حصہ نہیں ہے؟ ہمیں کیوں ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی یار کہیں پہ بھی ہر الزام تراشیوں کے لیے ہم چوز کریں؟ یہی اس کا نائل شخص کا پی ٹی آئی کے چیئرمین کا یہی ہمیشہ رہا ہے کہ ہر چیز میں اپنی کوتاہیوں کو, اپنی نااہلیوں کو اس نے اسٹیبلشمنٹ پہ تھوپنے کی کوشش کی. کیا اس نے 3.5 سال میں کچھ ڈیلیور نہیں کیا. اپنے اتحادیوں کو, اپنے ممبرز کو وہ راضی نہیں کر سکا. اس کے بعد نمبرز کم تھے. پاکستان کا پہلا وزیر اعظم جو کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے جس کو دھکے دے کے گھر بھیجا گیا ہے, تو ایک شخص وہ گیا, اس نے کیا کیا, پوری کوشش کی کہ اس نے کسی طریقے سے میں اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگا لوں اور ہر چیز کا الزام آرام سے لگا دوں. تو یہ سارے میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی یہ الزامات ہیں یہ بے بنیاد ہیں, من گھڑت ہیں. پارلیمنٹ جو ہے جو بھی قانون سازی کرتا ہے وہ سوچ سمجھ کے قانون سازی کرتا ہے اور اس میں کسی کا عمل دخل اس طرح کا نہیں ہوتا. اپنا نزلہ یا اپنا بوجھ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ لوگ ناپ جائیں. ان کے بعد آپ کا ان کے بعد اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی پاکستان کے لوگ ڈھونڈ رہے ہیں جو مہنگائی مارچ پر نکلی تھی. اب یہ اتنا بڑا بوجھ 20 روپے کا ایک ساتھ اضافہ, تو وہ پیپلز پارٹی کب نظر آئے گی دوبارہ؟ دیکھیں پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کام کیا ہے. پیپلز پارٹی نے مہنگائی کے خلاف آواز بلند کی ہے, یس کیا, پہلے بھی کیا, آئندہ بھی کرتی رہے گی. لیکن جب مہنگائی کے اس طرح کے طوفان ہوتے ہیں تو پیپلز پارٹی نے کوشش کی ہے لوگوں کو آلٹرنیٹ طریقے سے فائدہ پہنچایا جائے. آپ دیکھیں کہ رمضان میں بھی پیپلز پارٹی نے آدھی قیمت میں آٹا جو ہے لوگوں کو دیا ہے. آپ دیکھیں کہ اس مہنگائی کے عالم میں جب مہنگائی کا طوفان اس ملک میں گرا ہوا ہے, اس میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ہی سندھ حکومت جو ہے وہ لوگوں کو مفت میں گھر بنا کے دے رہی ہے, فری آف کاسٹ. 3 لاکھ روپے 21 لاکھ خاندانوں کو 3 لاکھ روپے دیے جائیں. آپ کیلکولیٹر کریں, شاید آپ کیلکولیٹر میں وہ زیروز مٹ جائیں گے. اسی مہنگائی کے دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت مفت میں لوگوں کا علاج کر رہی ہے. اسی مہنگائی کے دور میں لوگوں کے اسٹنٹس مفت میں لگ رہے ہیں, NICVD مفت میں علاج کر رہی ہے. آپ کے کینسر کے علاج مفت میں ہو رہے ہیں جو کہ امریکہ میں $60,000 کو رہے ہیں. یہی ریلیف ہے جو پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ ہر سیکٹر میں دے رہی ہے. اسی مہنگائی کے دور میں جب آپ مجھے بول رہے ہیں کہ پیٹرول آج 20 روپے کا ہو گیا, تو میں ایز اے ٹرانسپورٹ منسٹر کہہ رہا ہوں کہ جی چاہے 20 روپے پیٹرول کا ریٹ بڑھ چکا ہو,
बसों में सफर लोग 50 रुपए में ही करेंगे। यही पीपुल्स पार्टी की हुकूमत सिंध है जो कि हर मुश्किल हालात में, मुल्क की इकोनॉमी की बुरे हालात में भी अपने अवाम के साथ खड़ी है और अपने अवाम को रिलीफ देने के लिए आउट ऑफ दी वे हुकूमत हमारी जा रही है। ये भाई अब भाई जब 60 रुपए आटा, 60 रुपए किलो का, शक्कर भी 60-65 रुपए किलो थी, तो आपके साथ हम लॉन्ग मार्च में इस्लामाबाद गए। आज आटा 200 रुपए किलो है, शक्कर 150-200 रुपए किलो के करीब पहुंचने वाली है और बिजली का यूनिट भी 50 रुपए हो गया। आपके साथ आप कहां जाना है? आपने अभी मेरे साथ चलना है बन्नी गाला में, और बन्नी गाला में वो जो शख्स जो कि आज के जमान टाउन में जा चुका है, आप और मैं साथ चलेंगे बन्नी गाला और जमान टाउन। उस शख्स को निकालें, उससे सवाल पूछें कि भाई तूने इस मुल्क के साथ 3.5 साल ऐसा क्या किया, इस मुल्क ने तुझे इज्जत दी, इस मुल्क ने तुझे नाम दिया, तेरे पास मैंडेट ना होने के बावजूद तुझे पाकिस्तान की सबसे बड़ी कुर्सी पे बैठाया गया क्योंकि तू लाडला था, और तूने 3.5 साल में इस मुल्क के साथ वो अशर किया है कि आज आटा 60 से लेके 180 रुपए किलो हो गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सवाल हम करते रहते हैं, आप एक नहीं 2 सवाल करें। नहीं, मैं एक सिर्फ एक सवाल है मेरा। कारूंजर का इशू है, एक बार नोटिफिकेशन जारी होता है, फिर वो मुस्तरद होता है, फिर दूसरा जारी होता है, फिर वो मुस्तरद होता है, फिर तीसरा जारी होता है। क्या तमाशा है? मतलब हुकूमतें ऐसी चलती है कि एक बार आप नोटिफिकेशन जारी रखें, फिर उसको कैंसिल करें, कह दें कैंसिल कर दें, फिर दूसरा इश्तेहार चलवा दें, फिर कैंसिल कर दें, फिर तीसरा चलवा दें। क्या हो रहा है? देखिए जी, जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है कि माइंस एंड मिनरल्स डिपार्टमेंट ने उस टेंडर को कैंसिल कर दिया है, उस नोटिफिकेशन को कैंसिल कर दिया है। कारूंजर जबल पे किसी किस्म की जो है वो उसकी अफादियत को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, ना ही कारूंजर जबल को डिस्टर्ब किया जाएगा। हाँ, कुछ लोगों की अभी सियासत की दुकानें खुलेंगी अभी ना, जो लोग कुछ लोग जो हमारे हैं दोस्त यार साथी, वो निकलेंगे कि इलेक्शन करीब आ रहा है, वो भी सबको मौका चाहिए कि भाई क्या करें। अब हेल्थ पे बात कर नहीं सकते सिंध हुकूमत के खिलाफ, ट्रांसपोर्ट पे बात कर नहीं सकते, बाकी सेक्टर में बात कर नहीं सकते। सलाम मुतासिर को घर, ये लोग 21 लाख खानदानों को घर बना के दे रहे हैं, इन पे हम बात नहीं कर सकते। अब क्या करें? अब कोई और इश्यूज क्रिएट करें। जो कुछ वो पॉलिटिकल पार्टीज जो हमेशा से जिनको रुसवाई हासिल हुई है क्योंकि उनकी बैड परफॉर्मेंस की वजह से, अवाम से डिस्कनेक्शन की वजह से, अवाम की कभी अनुशासन नहीं किया, अब एक वो जागेंगी पॉलिटिकल पार्टीज, कुछ वो उनका एक गठजोड़ बनेगा, कुछ हमारे और दोस्त भी उसमें मिलकर जो है वो करेंगे। कल भी मुझे पता चला कि जी किसी ने कोशिश की कि सियासत चमका इसी कारूंजर के इशू पर, लेकिन ये मैं बता दूं कि कोई इंशाल्लाह ताला पीपुल्स पार्टी की सिंध हुकूमत हमेशा उसकी प्रायोरिटी एक ही रहेगी कि अवाम के को रिलीफ देना, अवाम की जायज चीजों की हिफाजत करना, अवाम के लिए जितना भी रिलीफ है वो पहुंचाना। अच्छा ये बताइए, मजदूर मसान जो है उन्होंने अच्छा, आपने जितने भी जुल्फार अली भुट्टो के काम गिनवाए, उन्होंने मुफस्सल से भी ये काम किए, लेकिन 15 साल से आपकी मौजूदा हुकूमत है सिवाय मंजूर कारोबार का फलक रियाज और एक सिस्टम के नाम पर एक निजाम मुताबिक कर रहा है। तो ये 15 साल में क्या पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं दे सकी? उसके साथ साथ आपकी काबिले के ग्रुप मंजूर हसन ने एक रौना ख्वाब देखा है, शायद पीपल्स पार्टी के लोग रौना ख्वाबों के खिलाफ उसको होते हुए नजर नहीं आ रहा है। इंतखाबात नहीं हुए तो पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी होगी? देखिए जी, मंजूर हसन साहब के ख्वाब पे तो मैं तबसरा नहीं करूंगा। जहां तक आपने बात की, अब मुझे नहीं पता, खैर तबसरा हर एक ख्वाब कोई भी आ सकता है, उधर मैंने कोई और ख्वाब देखा हो। अच्छा, तो ख्वाबों पे मैं जिक्र नहीं करूंगा। जहां तक आपने बात की, मैं अभी बता चुका हूं मेरे भाई कि आज से 15 साल पहले सिंध में क्या पोजीशन थी, हेल्थ की सेक्टर की, सड़कों की क्या पोजीशन थी, ट्रांसपोर्ट की क्या पोजीशन थी, एनर्जी की क्या पोजीशन थी। आज पूरा मुल्क आपका जो है, आप तो मैं कह रहा हूं पूरे पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह जो इस वक्त जो बैकबोन है वो सिंध सूबा बना हुआ है इस वक्त। और हमें फख्र है कि हमारे इस धरती से कोयला निकल रहा है जो पूरे पाकिस्तान को इस वक्त बिजली सस्ती फराहम कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अचीवमेंट्स हैं। हाँ, हमने ये जरूर किया है, पीपुल्स पार्टी काम करती है, गिनवाती कम इसलिए है कि कहते हैं भाई हम लोग जो भी करें आवाम के लिए करें, हम आवाम पे एहसान तो नहीं जता रहे हैं।